अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तानी ड्रामास चैनल में खुशामदीद। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत की मुकम्मल कहानी के साथ हम हाजिर हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे किरदारों के हवाले से। तो किरदारों में यमुना जैदी मुश्क का किरदार निभा रही हैं, शहजाद शेख इर्तिज़ा का किरदार निभा रहे हैं और कोमल अजीज साहिबा का किरदार अंजाम दे रही हैं। दोस्तों, ड्रामा सीरियल के प्लॉट के जाने बढ़ते हैं। आपको बताते चलें कि ड्रामा सीरियल में फैमिली होती है इफ्तिखार साहब की। इफ्तिखार साहब की दो बेटियां और बीवी एक साथ ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। इफ्तिखार साहब उसूल पसंद सख्त मिजाज बाप हैं, वक्त का पाबंद, अपनी बेटियों को ज़माने की सर्दो गर्म से बचाने वाला। दोस्तों, उनका वालिद उनसे बेइंतहा मोहब्बत करता है और चाहता है कि उनकी बेटियां उनके उसूलों पर चलें। तो दूसरी जानिब एक ऐसी लड़की मुशक की कहानी है जो अपनी ज़िंदगी भरपूर तरीके से जीना चाहती है, लेकिन इसका कदामत पसंद बाप अपनी ज़िंदगी के हर पहलू पर हुकूमत करता है। दोस्तों, ड्रामा सीरियल में किरदार इर्तिज़ा को पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है मुशक से, और ये मोहब्बत इतनी शिद्दत इख्तियार कर जाती है कि अब इर्तिज़ा कभी भी मुशक के बगैर रह नहीं सकता। लेकिन इर्तिज़ा को मालूम ही नहीं है कि इफ्तिखार साहब यानी कि मुशक के वालिद उसूल पसंद और सख्त मिजाज बाप हैं। और ये बात जब इर्तिज़ा को होती है मालूम तो वो कोशिश करता है कि मुशक को पाले, लेकिन नाकाम रहता है क्योंकि इफ्तिखार साहब ऐसा होने नहीं देंगे। उनके कुछ उसूल हैं जो कभी भी अपनी बेटियों के लिए नहीं टूटेंगे। दोस्तों, दूसरी जानिब साहिबा जो कि मुश्क की सहेली होती हैं और बहुत ही आज़ाद ख्याल लड़की होती हैं, अमीर माँ बाप की बेटी होती हैं, जिसको किसी बात की परवाह नहीं होती कि वो क्या कर रही हैं और क्या करने जा रही हैं। कभी भी उसकी ज़िंदगी में पाबंदी नहीं लगी और इस वजह से मुश्क भी उसे देखकर उसकी तरह बनने की कोशिश करती है, मगर मुश्क को यह बात मालूम नहीं है कि उसका वालिद ऐसे होने नहीं देगा। तो दूसरी जानिब इर्तिज़ा जब देखता है मुश्क को तो मुश्क से मोहब्बत करने लग जाता है, और जब इन सारी बातों का इल्म साहिबा से होता है तो वो आती है इर्तिज़ा के पास और कहती है कि तुम्हें उस लड़की में आखिर नज़र क्या आया है, उसमें है ऐसा क्या कि तुम उससे मोहब्बत करने लग गए हो। दोस्तों, साहिबा तो यही सोचती है कि वो एक वक्त में दो लड़कों को घुमाएगी, यानी कि इर्तिज़ा और नोमी को, लेकिन ऐसा नहीं है। इर्तिज़ा प्यार करने लग चुका है मुश्क से, और मुश्क को पाने की जुस्तजू उसके दिल में रस बसी गई है और वो हर हाल में मुश्क को पाने की कोशिश करेगा। दोस्तों, यूं वक्त गुजरता जाता है और मुश्क को भी हो जाती है इर्तिज़ा से मोहब्बत, और वो अब इर्तिज़ा के बगैर रह ही नहीं सकती। उसके दिल में इर्तिज़ा की मोहब्बत रस बसी गई है और इस तरह से वो भी चाहती है कि उसका निकाह इर्तिज़ा के साथ हो जाए, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है। तो दूसरी जानिब आप देखेंगे कि इस्माइल की बीवी के इंतकाल के बाद इफ्तिखार साहब अपनी बेगम से कहते हैं कि लड़की ढूंढो इस्माइल के लिए एक अच्छी सी, कि उसकी बहन मोहिनी और उसके बच्चों का ख्याल रखें। जहाँ पर आप देखेंगे उनकी बीवी कहती है कि लड़की तो है साथ वाली बानो, उसकी वालदा ने कई दफ़ा बानो के रिश्ते की बात मुझसे की है। यहाँ पर आप देखेंगे इफ्तिखार साहब अपनी बेगम से कहते हैं कि मैंने कहा है ना कि ऐसी लड़की ना बताओ जो लोगों के घरों में घूमती फिरती हो, ऐसी लड़कियां घर बसाने के लायक नहीं होती। जहां पर आप देखेंगे कि इफ्तिखार साहब की बीवी जवाब देती हैं कि नहीं, मानो सीख जाएंगी, जब जिम्मेदारी सर पर आती है तो सब सीख ही जाते हैं। दोस्तों, यूं आता है इफ्तिखार साहब इस्माइल के पास और इस्माइल से कहता है कि यहाँ पर एक लड़की है बानो जो कि बहुत अच्छी है, तुम्हारा घर संभाल सकती है, तुम्हारा घर संभाल कर रख देंगी, बहन का भी ख्याल रखेंगे और बच्चों का भी। जहाँ पर इस्माइल कहता है कि मुझे कबूल है। दोस्तों, इस तरह से बानो के रिश्ते के लिए तो मान जाती हैं, और बानो के रिश्ते के लिए मानने के बाद जब शादी का वक्त आन पहुँचता है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि बानो मोहिनी को देखती है जो कि इस्माइल की बहन होती है। तो यहाँ पर वो उठ खड़ी होती हैं और इस रिश्ते से इनकार कर देती हैं और कहती हैं कि आपने तो मुझे बताया था कि उनके सिर्फ दो बच्चे हैं, इनकी तो एक पागल बहन भी है, मैं इसको भी पालूंगी यहाँ पर। दोस्तों, बानो घर आकर अपनी वालदा से लड़ती है और झगड़ती है और कहती है मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मैं शादी के लिए तैयार नहीं हूँ, मैं इस आदमी से शादी नहीं करूंगी, अगर आपने मुझ पर प्रेशर डाला तो मैं घर से भाग जाऊंगी। दोस्तों, इस तरह बानो भी रिश्ते से कर देती है इनकार। दोस्तों, यहाँ पर इफ्तिखार साहब और उनकी फैमिली शादी के लिए हुए होते हैं तैयार। इसी दौरान बात आती है कि बानो शादी से इनकार कर रही हैं और वो शादी नहीं करेगी। दोस्तों, इफ्तिखार साहब अपनी बेटी मुश्क से कहते हैं कि अब तुम्हें ये निकाह करना होगा इस्माइल के साथ, मैंने कमिटमेंट की थी इस्माइल के साथ
کہ میں تمہاری شادی کروں گا۔ اور دوستو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ مشک کہتی ہے کہ میں نہیں کروں گی اس سے شادی۔ اسلام بھی بیٹی کو حق دیتا ہے کہ وہ جس سے نکاح کرنا چاہتی ہیں کر سکتی ہیں، اور جس سے نہیں کرنا چاہتی تو انکار کرنے کا بھی حق رکھتی ہیں۔ لیکن یہاں پر افتخار صاحب غصہ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اگر تم نہیں کرنا چاہتی تو یہاں پر امبر اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ اگر تم بالغ ہو اپنے فیصلے خود کر سکتی ہو، لیکن امبر ابھی نابالغ ہے، اس کے فیصلے میں کروں گی۔ دوستو یہاں پر آپ دیکھیں گے جب مشک یہ بات سنتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ امبر چھوٹی ہیں، آپ امبر کی شادی اسماعیل سے کروائیں گے؟ دوستو یہاں پر کڑی ان کی والدہ بھی حیران ہوتی ہیں اور روتی ہیں۔ وہ اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہوتا اور وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتی کیونکہ اس کا شوہر بہت ہی سخت مزاج ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ دوستو اس طرح سے جب مشک کے سامنے اس کا والد امبر کے لیے بات کرتا ہے تو مشک کہتی ہے کہ جی میں تیار ہوں شادی کرنے کے لیے، لیکن میری بھی اب ایک شرط ہے کہ اب صرف اور صرف نکاح ہوگا، میں تعلیم مکمل کروں گی، اس کے بعد شادی ہوگی۔ دوستو مجبوری سے افتخار صاحب کو یہ شرط ماننی ہی پڑی، تو دوسری جانب اسماعیل کے دل میں بھی لڈو پوٹ رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ محبت کرتا ہے مشک سے اور مشک اس کو پہلی نظر میں پسند آ چکی ہوتی ہیں، لیکن وہ افتخار صاحب کے سامنے اظہار نہیں کر سکتے اور اللہ نے ان کی سن ہی لی کہ مشک مان گئی شادی کے لیے۔ دوستو اپنے والد کے سامنے مشک نے تو انکار کر دیا، صرف اور صرف تعلیم کا بہانہ بنا کر وقت لے لیا، لیکن وہاں پر اس کے دل میں ارتضیٰ کی محبت جاگ گئی ہے، وہ ارتضیٰ سے محبت کرتی ہیں اور ارتضیٰ کو پانے کی جستجو اس کے دل میں آج بھی ہے۔ وہ یہ چاہتی ہے کہ ارتضیٰ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اس نکاح سے بچا لے گا، لیکن جب ارتضیٰ کو بات معلوم ہی نہیں ہے تو اس کے بچائے گا کیسے؟ دوستو یہاں پر وہ ساری بات بتاتی ہے اپنی سہیلی صاحبہ کو۔ صاحبہ دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہی ہوتی ہیں کہ راستے سے ہٹ گئی مشک اور راستہ خالی چھوڑ دیا میرے لیے۔ دوستو صاحبہ دوست کے روپ میں دشمن ہے، وہ سوچتی ہیں کہ اس کو کچھ کرنا بھی نہیں پڑا مشک کو راستے سے ہٹانے کے لیے، مشک تو خود ہی ہٹ گئی۔ اور دوستو یہ بات صاحبہ ارتضیٰ کو بھی نہیں بتاتی کہ مشک نکاح کرنے والی ہیں۔ دوستو ایک دن ارتضیٰ اور مشک کی ملاقات ہوتی ہے جہاں پر مشک ارتضیٰ سے کہتی ہیں کہ میری بات سن لو، ہم دونوں کبھی بھی ایک نہیں ہو سکتے، تم میرا پیچھا اب چھوڑ دو۔ جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ارتضیٰ کہتا ہے کہ میں نے امی ابو سے بات کر لی ہے، وہ تمہارے گھر آنا چاہتے ہیں، لیکن یہاں پر مشک سے کہتی ہے کہ اب آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تم سے محبت نہیں کرتی، اور دوستو وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ ارتضیٰ اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے مگر مشک نہیں روکتی، تو دوسری جانب ارتضیٰ رابطہ کرتا ہے صاحبہ کے ساتھ اور معلوم کرتا ہے کہ انکار کرنے کی وجہ کیا ہے، جہاں پر اسے معلوم ہوتا ہے کہ مشک کی مرضی سے اس کا نکاح ہو رہا ہے۔ یہ بات سن کر ارتضیٰ ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ اسماعیل کے بچے اسکول جاتے ہیں اور اس کی بہن موہنی گھر میں اکیلی ہوتی ہے۔ دوستو ایک دن موہنی کے ساتھ ناگوار واقعہ پیش آ جاتا ہے اور اس کے گھر میں کوئی آ جاتا ہے اور اس کو مار دیتا ہے۔ دوستو اس طرح سے اسماعیل بہت ڈسٹرب ہوتا ہے، اس کی بہن اس دنیا سے چلی جاتی ہے، وہ اپنی بہن کے غم میں روتا رہتا ہے۔ تو دوسری جانب افتخار صاحب بھی رخصتی کا فیصلہ کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب یہ رخصتی ہوگی۔ جس کے بعد رخصتی ہو تو جاتی ہے مگر رخصتی میں مشک کی مرضی شامل نہیں ہوتی اور شادی کے بعد بھی مشک اسماعیل کے ساتھ خوش نہیں رہتی اور اس کے دل میں آج بھی ارتضیٰ کی محبت جاگ رہی ہے۔ تو دوسری جانب صاحبہ ارتضیٰ کے دل میں اپنے لیے جگہ بنانے کی کوشش کر رہی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ ارتضیٰ بہت جلد اسے قبول کر لے، لیکن ارتضیٰ کے دل میں تو آج بھی مشک ہے اور کل بھی مشک ہی رہے گی کیونکہ اس نے مشک سے سچی محبت کی تھی اور سچی محبت بلانے کے قابل نہیں ہوتی۔ دوستو وقت گزرتے ساتھ ساتھ مشک کو محبت ہو جاتی ہے اسماعیل سے، کیونکہ اسماعیل اس کو اتنی عزت دیتا ہے کہ وہ مجبور ہو جاتی ہیں اس سے محبت کرنے پر، اور دوستو اس طرح وہ دونوں خوبصورت زندگی کا آغاز کر دیتے ہیں۔ تو دوسری جانب صاحبہ کوشش کرتی ہے کہ ارتضیٰ کے دل میں اپنی محبت بسا لے، لیکن ناکام رہتی ہیں اور اس کے بعد وہ ساری حقیقت جا کر ارتضیٰ کو بتاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ مشک نکاح مجبوری میں کر رہی تھی، اس کی مرضی اس میں شامل نہیں تھی۔ دوستو اس کے بعد ارتضیٰ ملاقات کی کوشش کرتا ہے مشک سے اور کہتا ہے کہ میں تمہیں پانا چاہتا ہوں، اگر تم مجھ سے طلاق لے لو میں تمہیں اپناؤں گا، لیکن یہاں پر مشک سے کہتی ہے کہ میں اسے اپنا چکی ہوں، میرا شوہر ہے اور میں اس کے ساتھ ایک خوبصورت زندگی بتا رہی ہوں، تم بھی صاحبہ کو معاف کر دو اور اسے اپنا لو، صاحبہ بہت اچھی لڑکی ہے، میں نے بھی کر دیا ہے صاحبہ کو معاف۔ جس کے بعد صاحبہ کو معلوم ہوتا ہے کہ مشک کے اس کے متعلق یہ خیالات ہیں، وہ آتی
آتی ہیں افتخار صاحب کے پاس اور کہتی ہیں کہ میں آپ کی بیٹی کو باغی بنانا چاہتی تھی لیکن ناکام رہی، آپ کی تربیت نے مجھے ناکام کر دیا ہے۔ تو دوسری جانب ارتضیٰ جاتا ہے صاحبہ کے پاس صاحبہ کو اپنانے کے لیے، اور اس کے بعد وہ دونوں بھی خوبصورت زندگی کا آغاز کر دیتے ہیں۔ دوستو، نہ مشک کے لیے پہلی محبت بلانا آسان تھا، نہ ارتضیٰ کے لیے، لیکن ان دونوں کو مجبوری میں یہ ساری محبت بلانی ہی پڑی، اور اس زندگی میں آگے چلنے کے لیے دونوں نے بلا کر ایک خوبصورت زندگی کا آغاز کر دیا۔ دوستو، افتخار صاحب کی تربیت جیت گئی اور صاحبہ کا چال ہار گیا۔ وہ مشک کو باغی کرنا چاہتی تھی مگر ناکام رہی، اور مشک سوچتی ہے کہ اس کے والد کے فیصلے اس کے لیے بہتر تھے، جو شادی اس نے کی ہے اس میں اس کی بھلا ہی ہے۔ دوستو، اس طرح سے ڈرامہ سیریل اختتام پذیر ہو جائے گا۔ دوستو، ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ڈرامہ سیریل راز الفت کے حوالے سے یہ ہماری پریڈکشن ہے۔ دوستو، ڈرامہ سیریل کچھ آگے پیچھے ہو سکتا ہے۔ دوستو، آپ بتائیں کہ آپ کو ڈرامہ سیریل راز الفت کی پریڈکشن کیسی لگی؟ کومنٹ باکس اپنی رائے دے، ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور ہاں، ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ دوستو۔